الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق والسلام قل الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وخيرنا وغيرنا ومولانا محمد المحمود ورسوله وآله وصحبه وبعد تسليم. مسجد اپنا آپ کی فرمائش کی گئی ہے وہ کافی طویل ہے اور اتفاق سے آواز بھی کافی گرفتہ ہے، لہٰذا یہ میں آپ کسی اور موقع پر سناؤں گا کہ میں آپ سنی ہوں بالکل پڑھی اللہ اللہ جس دل میں سارے دو عالم کی محبت ہے، نہاد اس دل میں سرکارِ دو عالم کی محبت ہے، وہ خلوت خانہِ مولا ہے، وہ دل رشک جنت ہے، وہ خلوت خانہ مولا ہے، وہ دل رشک جنت ہے، نہاد اس دل میں سرکار دو عالم کی محبت ہے، وہ خلوت خانہ مولا ہے، وہ دل رشک جنت ہے، خلائق پر ہوئی روشن نظر سے حقیقت ہے، خلائق پر ہوئی روشن نظر سے حقیقت ہے، دو عالم میں تمہاری سلطنت ہے، بادشاہت ہے، دو عالم میں تمہاری سلطنت ہے، بادشاہت ہے، خدا نے یاد فرمائی قسم خاک کسے پاکی، خدا نے یاد فرمائی قسم خاک کسے پاکی، ہوا معلوم طیبہ کو دو عالم پر فضیلت ہے، ہوا معلوم طیبہ کو دو عالم پر فضیلت ہے، سوائے میرے آقا کے سبھی کے رشتے ہیں فانی، سوائے میرے آقا کے سبھی کے رشتے ہیں فانی، وہ قسمت کا سکندر ہے جسے آقا
تین صفت ہے میرے آقا کے سبھی کے چہرے پانی وہ قسمت کا سکندر ہے جسے آقا تین صفت ہے یہی کہتی ہے ہندوؤں سے نگرمت کافی کی یہی کہتی ہے ہندوؤں سے نگرمت کافی کی دے میں خانہ گائے میں کہتوں کی عام دعوت ہے میں کہتوں کی عام دعوت ہے چاہے تنا لے مرنے والے تیرا کیا کہنا چاہے تنا لے مرنے والے تیرا کیا کہنا تجھے لائق دم کی تیرے مولا سے بتارت ہے تجھے لائق دم کی تیرے مولا سے بتارت ہے اٹھے سو مبارک بعد ان سے جا ملا اختر اٹھے چولے مبارک بعد ان سے جا ملا اختر ہمیں جانا نکس در جا حسین جان فرقت ہے جانے کس درگا حسین انجام فرقت ہے اس کاروباری ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون آگاہ ہو جاؤ بے شک اللہ کے اولیاء کو نہ مستقبل کا آئندہ زمانے کا کوئی خوف ہے اور نہ ماضی کا ان کو کوئی غم خوف اس فکر کو کہتے ہیں جو مستقبل سے متعلق ہوا کرتی اس اندیشے کا نام خوف ہے اور قیام میں اس اندیشے کو خوف کہا جاتا ہے کہ وہ اندیشہ آئندہ زمانے سے متعلق ہو خود اس رنج و ملال کو کہتے ہیں جو رنج و ملال گزشتہ زمانے کے حادثات پر آدمی کو ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ آگاہ ہو جاؤ اولیاء کرام کو اللہ کے اولیاء کو کل قیامت کے دن نہ آئندہ کا کوئی کھٹکا ہوگا آئندہ کا کوئی اندیشہ نہ ہوگا ان کو اور ماضی میں دنیا میں جو تکالیف انہوں نے اٹھائی ہے رائے خدا نے ان کا کوئی غم ان کا کوئی رنج و ملال ان کے خاطر افضل پر نہ ہوتا یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں ارشاد فرمایا کہ اللہ آگاہ ہو جاؤ کہ فرمایا ان بے شک اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اولیاء اللہ پر اللہ کے ولیوں پر کسی قسم کا خوف نہیں ہے اور کسی قسم کا ان کو رنج و ملال نہ ہوگا تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو یہ بتایا کہ اولیاء کرام اللہ کے وہ بندے ہیں وہ مقرب بندے ہیں کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر قسم کے حزن و ملال سے پاک کرنے کا وعدہ فرما لیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کو کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا کسی قسم کا ماضی کا اندیشہ نہ ہوگا تو بات تو صرف اتنی سی کہنی ہے لیکن وہ بات کس قدر اہتمام کے ساتھ کہی جا رہی ہے تنبیہ در تنبیہ تاکید در تاکید وہ بات فرمائی جا رہی ہے تو ذرا یہ غور کیجیے
کہ تنبیہ کی ضرورت کب ہوا کرتی ہے، کسی کلام میں تاکید کی ضرورت کب ہوا کرتی ہے. ہم کوئی کلام کہے زور دے کر کے یہ کب کہتے ہیں؟ ہم اس وقت کہتے ہیں جب مخاطب کو شک ہوا کرتا ہے. جب مخاطب کو شک ہو تو کلام میں اسی قدر تنبیہ ہوا کرتی ہے، اور جب مخاطب انکار کرے کسی بات کا تو اس بات کو ثابت کرنے کے لیے اسی قدر اس میں جو ہے تاکید ہوا کرتی ہے جس قدر مخاطب کا مقابل کا انکار تبھی ہوا کرتا ہے. ویسے ہی متکلم کی تاکید اور متکلم کا ثابت کرنا جو ہے اور بات کو کہنا زور سے ہوا کرتا ہے، اور زیادہ وہ زور سے کہا کرتا ہے. تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اعلیٰ جو ہے یہ حرف تنبیہ ہے. یہ اعلیٰ حرف تنبیہ جو ہے مخاطب کو متنبہ کرنے کے لیے بولا جاتا ہے. تو پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخاطب کو متنبہ کیا، اعلیٰ آگاہ ہو جاؤ کہ اس کے بعد جو حکم سنایا جانے والا ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ اپنا انسنا کر دیا جائے، اس بات کو سنی انسنی کر دیا جائے، بلکہ اس کے بعد جو حکم سنایا جانے والا ہے وہ بہت ہی زیادہ اہم ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصیحت کا تقاضا یہ ہے کہ صرف اعلیٰ ہی پر بس نہیں، بلکہ یوں پھر تاکید کی جا رہی ہے کہ ان اولیاء اللہ، بے شک اللہ کے ولیوں کو کسی قسم کا خوف نہیں ہے. تو اللہ کے ذریعہ سے متنبہ کیا، اور پھر خبر میں جو ہے انا داخل کیا تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ یہ خبر جو دی جا رہی ہے تم کو، یہ خبر جو ہے حقیقت پر مبنی ہے، یہ خبر تحقیقی ہے، اس میں کن کے شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، اس میں کسی قسم کے شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. پھر اللہ اور انا ہی پر نہیں، بلکہ پھر اللہ نے یوں فرمایا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یعنی یہ جملہ کون سا ہے؟ جملہ اسمیہ ہے، اور جملہ اسمیہ جو ہے وہ ثبوت کا فائدہ دیا کرتا ہے. جملہ اسمیہ ثبوت کا فائدہ دیا جاتا ہے. مثلا ہم یوں کہے کہ زید حسن الوجہ ہے، زید اچھے چہرے والا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زید کے لیے خوبصورتی ثابت ہے. زید کے لیے جو ہے وہ خوبصورتی ثابت ہے، کسی زمانے کے ساتھ مقید نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ ماضی میں سے بدصورت تھا اور خوبصورت ہو گیا. جو خوبصورت ہوگا وہ پیدائش سے خوبصورت ہوگا، جو خوبصورت ہوگا وہ پیدائش سے خوبصورت ہوگا. تو جملہ اسمیہ یہاں پر کس بات کا فائدہ دے رہا ہے؟ ثبوت کا فائدہ دے رہا ہے. جس طریقے سے زید الحسن الوجہ نے زید کی خوبصورتی جو ہے وہ اس کی پیدائشی ہے، ویسے ہی اولیاء کرام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب بندے ہوا کرتے ہیں، ان کے لیے اس درجہ تقرب جو ہے اگر ہی سے لکھ دیا جاتا ہے، قبر کر دیا جاتا ہے کہ ہمارے بندے جو ہے ان کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ ان کو کسی قسم کا خوف نہیں ہے اور ان کو کسی قسم کا حضر و ملال نہیں ہے. دل جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو اللہ کے مقرب بندے ہوا کرتے ہیں ان کے لیے عدم بے خوفی اور رنج و ملال کا نہ ہونا، اور کل قیامت کے دن کسی بات سے بدلنا، دنیا ڈرے گی کل قیامت کے دن، دنیا قیامت کے حادثات سے ڈر رہی ہوگی، لیکن اولیاء کرام نہیں ڈر رہے ہوں گے. تو یہ صفت جو ہے اگر سے ان کے لیے لکھ دی جاتی ہے، اسی لیے فرمایا کہ ادا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. آگاہ ہو جاؤ کہ بے شک اللہ کے ولیوں کو کسی قسم کا خوف نہیں ہے مستقبل کا، اور ماضی میں کسی قسم کا غم نہیں ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ صفت جو ہے انہوں نے جو ہے کما لی ہو، یہ صفت جو ہے انہوں نے جو ہے خود اپنے سے اختیار کر لی ہو. یہ صفت تو ان کی ہمیشہ سے ہے، اگر سے یہ صفت ان کے لیے ثابت کر دی گئی ہے. اگر سے ان کے لیے صفت ثابت کر دی گئی ہے بے خوفی اور کسی قسم کا حضن و ملال ان کے ساتھ نہ ہونا، یہ ثابت ہے اولیاء کرام کے لیے. میں نے تنہید باندھی اس کی طرف لوٹی، تنبیہ ہوا کرتی ہے تب جب کہ شک پیدا ہو، اور تنبیہ در تنبیہ اس وقت ہوا کرتی ہے جب کہ کوئی انکار کرنے والا ہو. مجھے بتائیے کہ صحابہ کرام کے زمانے میں کون انکار کرنے والا تھا؟ تابعین اعظم کے زمانے میں کون انکار کرنے والا تھا؟ تبع تابعین کے زمانے میں کون انکار کرنے والا تھا؟ خود وہ ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس پر کہ یہ قرآن عظیم اترا، وہ کیا انکار کر سکتی تھی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کو رد کر سکتی تھی؟ پھر یہ کیوں تنبیہ در تنبیہ فرمائی گئی؟ کیوں اس قدر جو ہے تاکید فرمائی گئی؟ عقبہ حل نہیں ہوتا،
کیوں پھر یہ جو ہے تنبیہ تنبیہ فرمایا گیا کیا آگاہ ہو جاؤ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولیوں کے لیے بے خوفی ثابت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولیوں کے قسم کا خوف نہیں ہے, مستقبل کا اور ماضی کا کوئی غم نہیں ہے. کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قدر تاکید سے فرمایا ہے, کیا اتنا کہہ دینا کافی نہ تھا, جو مسلمان ہیں اور جو اہل ایمان ہیں ان کے لیے صرف اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے کہ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اللہ کے ولیوں کسی قسم کا خوف نہیں ہے اور کسی قسم کا ان کو حزن مرا نہیں ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ آگاہی اور یہ تنبیہ جو کرائی گئی تو کس لیے کرائی گئی, یہ تنبیہ جو ہم کو کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو کس لیے کی ہے؟ بھائی قرآن عظیم جو ہے وہ ایک زمانے کے ساتھ مخصوص نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ قرآن عظیم جو ہے صرف انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے ساتھ خاص ہو, قرآن عظیم صحابہ کرام کے زمانے کے ساتھ خاص ہو, بلکہ یہ قرآن عظیم سب زمانوں کے لیے اور سب مکانوں کے لیے اتارا گیا ہے. کسی زمانے کی تخصیص نہیں ہے اور کسی جگہ کی تخصیص نہیں ہے, جیسے عربی کے لیے اترا ویسے ہی ہندی کے لیے اترا, جیسے 1300 برس پہلے لوگوں کے لیے اترا ویسے ہی قاضی نبی کے ہم جیسے اداروں کے لیے یہ قرآن عظیم اترا ہے. تو قرآن عظیم جو ہے وہ تو سب کے لیے سب سے بڑے ہدایت ہے, قرآن عظیم جو ہے وہ کسی زمانے سے خاص نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ عالم الغیب ہے, وہ غیب جانتا ہے, اس کو یہ خبر تھی کہ 14ویں صدی میں کچھ ایسے لوگ بھی پیدا ہو جائیں گے جو اولیاء کرام کی قبروں کو مٹی کا ڈھیر سمجھا کریں گے, اولیاء کرام کو اپنے جیسا اثر سمجھیں گے, وہ یہ سمجھیں گے کہ اولیاء کرام سے کچھ مانگ لینا جو ہے وہ مشرک ہو جانا ہے. وہ یہ کہیں گے کہ میرا غیب اللہ سے مانگتے ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیوں نہیں مانگتے ہو, وہ اس قسم کی باتیں بتائیں گے کہ غیب اللہ سے مانگنا شرک ہے اور غیب اللہ سے وہ مراد لیتے ہیں کس کو, اولیاء اللہ کو, غیر اللہ سے ہما اور سما کو مراد نہیں دیتے ہیں, مراد لیتے ہیں تو کس کو مراد لیتے ہیں, ان مقررانے حق کو جو غائب آئے خدا میں غائب درجہ قریب ہے ان کو غیر اللہ کہا کرتے ہیں, معاذ اللہ رب العالمین. کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم تھا کہ 14ویں صدی میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو کہیں گے تم میرا تم ان بڑی سے کیا مانگ رہے ہو, تو مٹی کا ڈھیر ہے, معاذ اللہ رب العالمین, اور یوں کہیں گے اللہ کی شان کے آگے بڑا ہو یا چھوٹا چمار سے بھی زیادہ غریب ہے. ایسے لوگ پیدا ہوں گے جن کے نزدیک نہ اولیاء کرام کی کوئی شان ہوگی, نہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی عظمت ہوگی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ معلوم تھا, اس لیے اللہ نے فرمایا زیادہ ہو جاؤ, جو اولیاء کرام کی شہر میں توہین کیا کرتے ہیں, جو اولیاء کرام کی ہم دلی بتا کرتے ہیں, جو اولیاء کرام کو مردہ سمجھا کرتے ہیں, ان کو مٹی کا ڈھیر سمجھا کرتے ہیں, تم سب آگاہ ہو جاؤ کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولیوں کو کسی قسم کا مستقبل میں خوف نہیں ہے اور نہ ان کو ماضی کا کوئی کل ہے, اور یہ بے خوفی کس کے لیے ثابت ہوا کرتی ہے, بے خوفی اس کے لیے ہوا کرتی ہے جو احساس کیا کرتا ہے, اور جو مردہ ہوا کرتا ہے اس کو احساس نہیں ہوا کرتا. تو معلوم ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مقررانے حق کو ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی کا ہمیشگی کی زندگی کا پیغام دے دیا ہے, چاہے میرے بندو تمہارے لیے کوئی خوف نہیں ہے, تم مرنے کے بعد چاہے عالم سرزق میں ہو چاہے تم قیامت میں ہو, ایک آن کو تم پر موت تاری ہوگی, لیکن موت تاری ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تمہارا احساس ختم ہو گیا, تمہاری زندگی ہم نے چھین لی نہیں, عالم سرزق میں تم جو آ جاؤ گے تو تمہیں وہ حیات عطا کی جائے گی, وہ حیات آبادی عطا کی جائے گی جو دنیا زندگی سے بدل جہاں بہتر ہوگی, اور تمہارے تصرفات کو جو ہے اور دوبالا کر دیا جائے گا, اور جب تم جو ہے ہم سے مل جاؤ گے تو تمہاری اور ہی شان ہوگی, یہ شان ہوگی کہ تم کو نہ کل قیامت کا حق رہے گا اور نہ تم کو کل دنیا کے ہر حساب کا حق ہوگا. دل کی وجہ نام سنا ہونا سیدنا مسیحنا و حبیبنا نبینا و مولانا محمد العظم جود و جلال و علی و تحبیب و بارک تسلیم. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم تھا کہ ایسے بھی لوگ پیدا ہو جائیں گے جو کہیں گے کہ اولیاء کرام تو بچے بچے ہیں مل گئے, معاذ اللہ رب العالمین,
سلام علی کی قبر کو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جو مٹی کا ڈھیر ہے تم ان سے کیا حالت ہو رہا اللہ رب العالمین. میں آپ کو بتاؤں حضرت خواجہ معین الدین علیہ رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ آپ کی بارگاہ میں ایک فقیر حاضر ہے اور وہ یوں عرض کرتا ہے کہ اے بابا پانچ روپئے کا سوال ہے. ادھر سے ایک تجھیا جو یہ سمجھا کرتا تھا کہ وہی کچھ نہیں دیا کرتا ہے, جو یہ سمجھا کرتا تھا کہ تم مر کے مٹی میں مل جائے مہاج اللہ رب العالمین مٹی کا ڈھیر ہے, اس نے یوں بک دیا کہ میاں تم ان سے کیا مانگتے ہو, یہ تو مٹی کا ڈھیر ہو چکے ہیں, یہ تم کو کیا دیں گے, جو میرے ہاتھ سے تم پانچ روپئے لو. اللہ وہ پانچ روپئے لے لیتا ہے اور پھر چاہتا ہے کہ خواجہ تیری جان ملا دی ہے, تو نے دلایا تو کس ملک سے دلایا, جو ان کی جان کا انکار کیا کرتا ہے, جو ان کی رام کا ویوستھا ہے کہ ان کو کسی قسم کا اختیار نہیں ہے, ان کی جان یہ ہے کہ ان کی ان کے سے دلوا کیا کرتے ہیں, جو ان کا سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمد معل بالجود والكرام وآله وصحبه وبارك وسلم. إذا تو دنیا میں سمجھی بیٹھی ہوئی ہے اللہ اکبر کہ یہ تو مرتے مٹی میں مل گئے, مٹی کا کھیل ہو گئے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہہ کر کے کہ لا الہ الا اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون آپ آپ ہو جاؤ کہ بے شک اللہ کے ولیوں کو کل قیامت کے دن کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا اور کسی قسم کا حزن و مزاح نہیں ہوگا. ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ہر نے جاوید کا پیغام دے دیا کہ میرے مقربان حق تم چاہے دنیا میں رہو اور چاہے تم مر کر کے انتقال کر کے انتقال فرما کر کے عالم برزخ میں رہو, تمہاری جان یہ ہے کہ تم ہر وقت جو ہے زندہ ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اس زندہ جاوید کے تم غلام ہو جس کا نام نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس زندہ جاوید کے تم غلام ہو جس کا نام نامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور جس کی شان یہ ہے کہ اگر وہ نہ ہوتا, اگر اس کو پیدا کرنا نہ ہوتا, نما خلق خود افضل, تو میں ان آسمانوں کو پیدا نہیں فرماتا, اس ساری دنیا کو پیدا نہیں فرماتا, اور اگر وہ نہ پیدا ہوتا تو میں اپنی ربوبیت کا اظہار نہیں کرتا, میں کندے معافی ہوتا, مجھے کوئی نہیں جانا کرتا. تو تم تو اس کے غلام ہو جس کو ہم نے یہ دان عطا فرمائی ہے, جس کے رنقے نے ہم نے تمام عالم کو جو ہے پیدا فرمایا ہے, تو جو اس کی غلامی پائی جا کرتا ہے اللہ اس کو ایسے جاوید کا پیغام ہے, اور جو ان کی غلامی سے منحرف ہے اور جو تمہاری عظمت کا منکر ہے تو اسی کا یہ عالم ہوگا کہ وہ خود مر کے مٹی میں مل جائے گا اور تمہارے لیے تو حیات جاگ جانے کا پیغام ہے. مستقبل میں قیامت کے دن اور قیامت کے دن ان کو ماضی کا غم نہیں ہوگا. آپ پوچھیں گے کہ میاں یہاں پر پھر آخرہ کا لفظ کہاں ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر آخرہ تو نہیں فرمایا ہے, صرف فرمایا ہے تو چاہیے یہ کہ جیسے تو ان کو قیامت میں خوف نہیں ہوگا اور کسی قسم کا اندیشہ نہیں ہوگا, ویسے ہی ان کو دنیا میں بھی کسی قسم کا اندیشہ اور کسی قسم کا خوف نہ ہو. تو ترجمہ تو آپ کو مطمئن کرنا چاہیے کہ چاہے وہ دنیا میں رہے, چاہے وہ برزخ میں رہے, چاہے وہ قیامت کے دن میں ہو, چاہے وہ میدان محشر میں ہو, کسی حالت میں بھی ان کو کسی قسم کا خوف نہیں ہے, کسی قسم کا جو ہے ان کو خطرہ نہیں ہے. آپ نے قرآن عظیم کے مفہوم کو محدود کر دیا صرف آخرت کے پیر لگا کر کے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ آخرت میں ان کو کسی قسم کا ڈر نہیں ہے اور آخرت میں ان کو کسی قسم کا خوف اور سوز میں ملال نہیں ہے. رہ گئی دنیا تو اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ ان کو خوف ہے اور اپنے جو ہے خواہشات کا ان کو غم ہوا کرتا ہے. اللہ اکبر. دنیا جو ہے قرآن عظیم کو اگر سمجھنا ہے, قرآن عظیم جو ہے ایسا نہیں ہے
کہ لوگوں نے کہہ دیا کہ قرآن عظیم کے سمجھنے کے لیے جو ہے سرسودہ تفسیروں کی ضرورت نہیں ہے, حدیث دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, تفسیر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ اگر قرآن عظیم کو سمجھنا ہے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری دو, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے جو اس زمانے تک حامل رہے ہیں جنہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی عبادت کی ہے, اس نام کے ذریعے اس کی عبادت کی ہے, سرد کے ذریعے اس کی حفاظت کی ہے, سننے رجال کے ذریعے سے اس کی حفاظت کی ہے, اصول حدیث کے ذریعے سے اس کی حفاظت کی ہے, ان کی بارگاہ میں حاضری دینا پڑے گی اور یہ معلوم کرنا پڑے گا کہ فلانی حدیث میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کا کیا مطلب بتایا ہے, علماء کرام سے سلسلہ جوڑنا ہوگا تاکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دعوے کی رانی معلوم ہو جائے, اور اگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس دعوے کی رانی معلوم کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اگر علماء کی طرف رجوع نہیں کرتے ہو, اللہ فرماتا ہے کہ بس انو اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون, اہل ذکر سے پوچھ لو, اہل علم سے پوچھ لو اگر تم کو علم نہ ہو, یہ کیوں فرمایا, اگر قرآن عظیم سب سمجھ سکتے ہوتے تب میں یہ طاقت ہوتی کہ قرآن عظیم کے مقاصد مطابق کو سمجھے, تو اللہ یوں نہ فرماتا کہ بس انو اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون, اہل علم سے پوچھ لو اگر تم کو نہ معلوم ہو, اللہ اکبر, یہ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن عظیم کے مقاصد مطابق جو ہے وہ ہر شخص کا جو ہے کام نہیں ہے, ہر شخص کا عقیدہ نہیں ہے جو اس کو سمجھ سکے, قرآن عظیم کے مقاصد مطابق وہی سمجھا کرتے ہیں جو ہر فن میں کامل لگتا ہوا کرتے ہیں, اور جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے اجتہاد کی صفت سے نوازا ہوتا ہے وہی سمجھا کرتے ہیں قرآن عظیم کے مقاصد مطابق کو, تحریر کی بارگاہ میں جو ہے حاضری دیجیے, انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حسبکم بلاءً الانبیاء ثم الاولیاء ثم الامثل قد امثل, یہ دنیا اس دنیا کا یہ حال ہے کہ تم میں سب سے زیادہ آزمائش جو ہے انبیاء کرام پر ہوا کرتی ہے, پھر انبیاء کرام ہے اور پھر جو جس کے درجے بلند ہے وہ اسی قدر اس پر آزمائش ہوا کرتی ہے, تو یہ دنیا جو ہے دار آزمائش ہے اور اسلام کی بنیاد جو ہے وہ قربانیوں پر ہے آزمائش پر ہے, تو اسلام کا جو نام لے رہا ہے اس دنیا میں جو ہے وہ آزمائشوں کے لیے پیدا ہوا ہے, وہ مصیبتوں کے لیے پیدا ہوا ہے, وہ راحتوں کے لیے پیدا نہیں ہوا ہے, تو یہ پیغام جو اللہ نے سنایا ہے کہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, ان کو مستقبل کا کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ ان کو جو ہے ماضی کا کوئی غم ہوگا, یہ کب ہوگا جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور ہم کے لیے کہ آپ کھڑے ہوں گے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کی گھنٹی گھنٹی ہوا آتی ہوگی, تو اس وقت جو ہے نہ کوئی مستقبل کا خوف ہوگا, نہ حساب کا خوف ہوگا, نہ کتاب کا خوف ہوگا, نہ حرم کا خوف ہوگا, نہ نار کا خوف ہوگا, نہ دولت کا خوف ہوگا, کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہوگا, اور نہ آپ کو یہ فکر ہوگی کہ پھر ہم نے کیسی مصیبتیں بھیجی ہیں, اللہ جس کے لیے مصیبتیں بھیجی ہیں آج وہ مل چکا ہے, جس کے لیے اپنی خواہش ہم نے قربانی کی تھی وہ آج ہمارے لیے جو ہے بات فرما رہا ہے, ہمیں کسی قسم کی جو ہے کوئی ضرورت نہیں ہے, اس دنیا میں جو مسلمان کا نام لیتا ہے اور یا اسلام ہو یا عام مسلمان ہو وہ آزمائش کے لیے پیدا ہوئے ہیں, وہ کے لیے آزمائش ہے, اللہ اکبر, تجھے تو فضل و مدار کے متعلق تھا اور خوف اللہ اکبر, اسلام کی جان جو ہے اور اسلام کا مراد مراق الدین التقوی, دین کا مراد جو ہے اور دین کی جان جو ہے اور دین کا قرآن کیا ہے وہ تقوی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا ہے, تو جب تک خوف نہیں ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس مقام کو کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا, منحرف ہوگا جو غلامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس نے شرک بتایا, جس نے یہ کہا کہ عبد اللہ نام رکھنا شرک ہے, وہ یوں کہتے یا نہیں تو نکتا خط و مار رسول کبیرہ, آج میں رسول کی عظمت کا منحرف ہو جاتا, ان کی عظمت کا میں اقرار کر لیتا, اے کاش میں رسول کے ساتھ چل سکتا, میں رسول کے غلاموں کے ساتھ ہوتا, جو رسول کی رزق کی وہی نئی رزق ہوتی, جو رسول کے غلاموں کی رزق کی وہی نئی رزق ہوتی, اے اللہ اکبر, لیکن افسوس رسول کے طریقے سے میں منحرف ہو گیا اور یہ کرام کی جان میں نظر کرتا رہا, ان کے طریقے سے میں منحرف ہو گیا,
اللہ اکبر. تو آج سے جائے گا کہ میں کل میں خریدتا آج بھی جو ہے میں اکیلا کھڑا ہوا ہوں معاذ اللہ رب العالمین, اور میرا کوئی حامی مددگار نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو حامی مددگار تھا ہم نے اسی سے انحراف کر دیا تھا. بے غلام نے غلام محمد رسول اللہ ہم کو محمد رسول اللہ کی بارگاہ میں پہنچاتے, ہم جو ہے انہیں کی بارگاہ سے دور تھے. تو غلام نے محمد رسول اللہ کو جینا ہے محمد رسول اللہ کا, ہم تو انہیں سے گر گئے انہیں سے ہم دور رہے, تو ہم محمد رسول اللہ تک کیسے پہنچے؟ اور جب محمد رسول اللہ تک نہیں پہنچ سکتے ہیں اللہ اکبر, تو پھر خدا تک کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ کہ خدا خدا کہنے کا دھرم کھل جائے گا اللہ اکبر, خدا خدا بھی کہے جائے. اور غلام نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نیاز مند بھی ہے تو خدا خدا کہنا کام آئے گا. اللہ تمہارا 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 کام میں کوئی مقبولیت نہیں ہوگی. اور ہم تو اس دن رات چند اور یا تو اپنا ہی جیسا گمان کر آدمی اپنے ہی اخبار سے کرتا ہے بدل, نشے والوں نے بھلا شکر نکالا تیرا اللہ اکبر, اپنے ہی اخبار پر آدمی اتنا کیا کرتا ہے جس طریقے سے تم کو جو ہے تمہارے اس میں اپنے ایسا لگا ہوا ہے کہ کہیں ہم مر کے مٹی میں جو ہے نہ مل جائے, ہماری ہڈیاں گل سائیکل کے برابر ہو جائے. یہی تم نے مقربہ نے حق کو سمجھ لیا ہے, مقربہ نے حق کو ان کی وشان ہے. میرا پور کی پنجے میں آپ کو بتاؤں اللہ مسلم جانا سننا مقربان حق کی نشان ہے کہ علماء امتی کے انبیائی بنی اسرائیل, میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء جیسے ہیں. اور فرماتے ہیں العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء جو ہے وہ انبیاء کے وارث ہیں. انبیاء کے وارث سارے میں ہیں جو علم و حکمت کتنے انبیاء کرام نے بہائے اسی علم و حکمت کے وارث ہیں. جو معجزات ان کے دستے کرم پر ظاہر ہوئے یہ ان کے دستے کرم پر کرامت بن کر کے ظاہر ہوا کرتے ہیں. چنانچہ اہل سنت کا اتفاق ہے کہ وہ چیز جو نبی کے ذریعے سے معجزہ بن کر کے ظاہر ہوا کرتی ہے وہی چیز ولی کے ہاتھ پر جو ہے کرامت بن کر کے ظاہر ہو سکتی ہے. اگر انبیاء کرام نے مردوں کو دلایا تھا تو میرے فضل عالم کا واقعہ یاد کرو. فضل عالم اللہ اکبر, آج کی بارگاہ میں ایک بڑھیا حاضر ہوتی ہے اور اپنے شہید لاڑنے بیٹے کو فضل عالم کی خدمت میں سپرد کر دیتی ہے. اللہ اکبر, اس بات کی خواہش مند ہے کہ فضل عالم کی خدمت میں رہے گا تو کچھ بن جائے گا. فضل عالم کی خدمت میں دنیا آتی ہے اللہ اکبر, چور آتے ہیں افسار بن کر کے جایا کرتے ہیں. کیوں نہ میں اپنے بیٹے کو فوج عالم کی خدمت میں سپرد کر دوں, یہ بھی کچھ بن جائے اللہ اکبر. کچھ دنوں کے بعد حاضر ہوتی ہے, وہ نے دیکھتی ہے کہ فوج عالم تو مرزا مسلم تناول فرما رہے ہیں اور اس کا بیٹا جو ہے وہ سوکھی روٹی کھا رہا ہے, اس کے دل میں ملال پیدا ہوتا ہے. حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں کہ جب اس مقام پر پہنچ جائے گا جس مقام پر میں ہوں تو تیرا بیٹا بھی مرغا کھائے گا اللہ اکبر. اور اس کے بعد جو ہے اپنا مقام ظاہر کرتے ہیں, کیسا مقام ہے؟ مرغے کی ہڈیاں جو کہ سامنے پڑی ہوئی ہیں آپ ان کو جمع کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ قم باذن اللہ, اے مرغے اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جا. وہ مرغا جو ہے جو ہڈیوں کا ڈھیر تھا اللہ اکبر, اس میں پر لگ جاتے ہیں وہ مرغا جو ہے اذان دیتا ہوا کھڑا ہو جاتا ہے. تو یہ شان ہے اولیاء کرام کی, جو انبیاء کیا کرتے ہیں وہ انبیاء کیا کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ انبیاء انبیاء ہے, ان کے ہاتھ سے جو ہوا کرتا ہے وہ معجزہ ہوا کرتا ہے, اور ان کے ہاتھ سے جو ہوا کرتا ہے وہ کھڑا ہوا کرتا ہے. مولانا محمد عبد الجود کرم راہ وصحبہ بارک وسلم. ایک ایک بات میں انبیاء کرام سے علماء کرام بارش ہوا کرتے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم لدنی سے علم حقیقت سے نوازا ہے, وہ وارث ہے انبیاء کرام کے. انبیاء کرام کا جو کمال ہے اللہ اکبر, غلام یہ محمد رسول اللہ کے نسخے میں وہ انبیاء کرام کو ملا کرتا ہے, وہ انبیاء کرام کے کمال کے پرتر ہوا کرتے ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
کی یہ حالت ہے اللہ اکبر, کہ آپ جس کو دیکھ لیتے ہیں اس کا رنگ بدل جاتا ہے. یہی حالت میرے روز عالم کی ہے اللہ اکبر, کہ آپ کی بارگاہ میں چور چوری کے ارادے سے آیا کرتا ہے, اندھا ہو جاتا ہے, اپنے ارادے سے قائل ہوتا ہے. صبح کے وقت جو ہے حضرت روز عالم فرماتے ہیں کہ ہمارے گھر میں ایک مہمان ہے, چلو اس کو ذرا بلا لاؤ. اس کو بارگاہ غوث اعظم میں پیش کیا جاتا ہے, اور غوث اعظم کی جو نظر پڑتی ہے وہ غوث اعظم جو پرچمے دینے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ان کی نظر جب پڑتی ہے تو ہر چور چور نہیں تھا, آبدار ہو گیا تھا, اشرفی ہو گیا تھا. تو یہ ان کی شان ہوا کرتی ہے, بارگاہ میں جو ایمان ملا کرتا ہے وہ دلیل کا ایمان ہوا کرتا ہے. ظاہر یہ ہے کہ ایمان جس کے ساتھ دلیل ہو وہ ایمان مقلد سے افضل ہے, لیکن اولیاء کی بارگاہ میں جو ایمان ملا کرتا ہے وہ ایمان پہاڑ کے برابر ہوا کرتا ہے, اس کو کوئی نہیں ملا سکتا. دنیا نے یہ سمجھا کہ بعد اللہ رب العالمین یہ تو ہماری مٹی میں مل گئے, کھیل ہو گئے. لیکن حدیث شریف سے پوچھئے, تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھ لیا ہوگا اسلام کی شان اللہ اکبر. بڑا اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ آدمی جو ہے بچے بیٹے کے لیے گھر دیا جاتا ہے, دروازوں پر جاتا ہے, لوگ جو ہے دروازے بند کر لیتے ہیں, دھکے دیتے ہیں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ جس کی طرف تعطیل و تبدیل کی جا رہی ہے وہ پھر حقیقت خطی ہو, پھر حقیقت بنی ہو. حدیث فرماتی ہے رب عبد مجبوع بالعذاب لو اقسم علی اللہ لعبرہ. دادا بندہ جس کو دھکے دے کر کے نکال دیا جاتا ہے, دروازوں پر سے دھکیلا جاتا ہے, لو اقسم علی اللہ لعبرہ, اگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو قسم دے دے تو اللہ کے یہاں وہ اس قدر مقرر ہے کہ وہ اس کو قسم پوری فرمائے گا. اور یہ اسلام کی تو شان یہ ہوا کرتی ہے کہ محمد رسول اللہ سے اختیار کی نفی کرتے ہو, غلام نے محمد رسول اللہ کے اختیار کو دیکھو, کیا اللہ کو قسم دے دے تو اللہ ان کے اختیار کو پورا کرنا ہے. اور جمع ہے کس کی ولی, ولی یہ محفوظ ہے بلا سے, ولی محفوظ ہے بلا سے, اور بلا کے معنی نزدیکی کے آتے ہیں. بلا کے معنی کس کے آتے ہیں؟ نزدیکی سے آتے ہیں. تو ولی اسے کہیں گے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقرب ڈھونڈے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف قربت اختیار کرے, اللہ کے قریب ہو. کاہے کے ذریعے آتے اللہ کے کاہے کے ذریعے کا قریب ہوگا, سو کے قریب ہوگا, نماز پڑھ کے قریب ہوگا, سنیما دیکھ کے قریب ہوگا, جیسے کہ تم سوتے ہو, نماز پڑھتے ہو, سنیما دیکھتے ہو, برآمد ہو, تو برآمد سے قریب ہوگا معاذ اللہ رب العالمین. حدیث میں ہے کہ اقرب ما یکون العبد الی النار وهو بصیر, بندہ سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے اللہ سے تب جب کہ وہ سجدہ ریز ہو. دیکھو سجدہ ریز ہو تو سب سے زیادہ قربت والی چیز آج تم نے چھوڑ دی. اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریزی چھوڑ دی تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور ہو گئے کہ نہیں ہو گئے؟ اور یہ کہ ہم کیسے قریب ہوئے, سجدہ ریز ہو کر کے اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو جھکا کر کے, اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر کے, اللہ کی عبادت کر کے, اللہ کی ریاوت کر کے. تو ولی وہ ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقرب اختیار کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو قربت اختیار کرے, اللہ کے قریب ہو جائے عبادت کے ذریعے اور سے جو اللہ کا قریب ہو جائے گا اللہ اکبر, تو وہ ولی ہے. تو ولی دنیا جو ہے اس میں فاعل کا معنی بھی مضمر ہے, یعنی جو اللہ سے قریب ہوا, اور ولی اس میں مفعول کے معنی میں بھی مضمر ہے, یعنی وہ جو کہ قریب کیا گیا, جو کہ کیا ہے قریب کیا گیا. اور یہاں پر دونوں ہی معنی کا استعمال ہے, بلکہ ایک معنی دوسرے معنی کے لیے معنی ہے. جو اللہ سے قریب ہوگا ہر چیز ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ اس کو قریب نہ کرے, بلکہ حدیث میں یوں آیا ہے کہ جو میرے لیے ایک بالغ بڑھا کرتا ہے میں اس کے لیے ایک کم بڑھا کرتا ہوں, اور جو میرے پاس پڑھ کر کے آیا کرتا ہے میں اس کے پاس ڈال کر کے آیا کرتا ہوں. اللہ اکبر. تو یہ شان ہو جایا کرتی ہے جو قربت حاصل کیا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی, کہ وہ اگر جو ہے
ایک بالشت بڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سے ہر قریب کر لیتا ہے, اور اگر وہ ڈر کر کے جاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اور قریب کرتا ہے اور قریب کرتا ہے. یہاں تک کہ حدیث کریمہ میں یہ شان آئی ہے, غلام نے محمد رسول اللہ کا اختیار دیکھو, محمد رسول اللہ کے اختیار کو تو بعد میں پوچھنا, محمد رسول اللہ کا اختیار جو ہے وہ تو اور کون آنا ہے, غلام نے محمد رسول اللہ کا وہ اختیار ہے کہ حدیث میں آیا ہے کہ بندہ مجھ سے نوافل کے ذریعہ سے قربت حاصل کرتا ہے, یہاں تک کہ میں اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنا کرتا ہے, اس کی زبان ہو جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے, اور اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ کام کرتا ہے, اور اس کا پیر ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلا کرتا ہے. کیا مطلب ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہاتھ سے کان سے ناک سے پیر سے سب سے پاک ہے, پھر یہ کیا فرمایا کہ اس کا پیر ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے اور ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ کام کرتا ہے. مطلب یہ ہوا کہ جو کام اس کا ہوا کرتا ہے اس کے ساتھ ہماری تعبیر شامل ہوا کرتی ہے, ہم اس کی تعبیر کیا کرتے ہیں, وہ کام کیا کرتا ہے ہمارے اشاروں پر کام کیا کرتا ہے, اپنی اس کی طاقت نہیں ہوا کرتی ہے بلکہ ہماری قوت سے ہماری طاقت دینے سے وہ کام کیا کرتا ہے. جو کام کو کرتے ہیں تو وہ نہیں کرتے ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے. وہی اس کو کہا کرتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پھر اٹھوں گے عبادتوں کے ذریعے سے, اور جو اللہ کی بارگاہ ہمیں قریب ہو جائے. تو ایک تو وہی کا یہ معنی ہے, اور بڑا کا ایک معنی اور آتا ہے, کسی چیز کو اپنے ذمے میں لے لینا. وہی نے اپنے ذمے میں چاہتی تھی, وہی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور اس کی ریاضت اپنے ذمے کر لی. اور وہی جو ہوگا متولی طاعت اللہ, وہی وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاعت کا متولی ہو, نگہبان ہو, اپنے ذمے میں اللہ کی طاعت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر لے. تو جو اپنے ذمے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر لے, اللہ اکبر, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے کیا کرتا ہے, اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کی تعمیر اور اس کی نصرت جو ہے اپنے ذمے میں ظاہر کر لیتا ہے. حدیث میں آیا ہے کہ یا دنیا من خدمنی فخدمنی, اے دنیا جس نے میری خدمت کی, دنیا جو ہے محمد رسول اللہ کے اختیار کی منکر ہے, یا اللہ فرماتا ہے کہ اے دنیا جس نے میری خدمت کی تو اس کی خدمت کر. دنیا جو ہے اللہ اکبر, کیا ہم ایسے انسانوں سے تعبیر ہے, دنیا میں جو ہے چاند بھی ہے, سورج بھی ہے, یہ زمین بھی ہے, یہ در و دیوار ہے, سب جو ہے اس کے خاتم ہو جایا کرتے ہیں. جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاتم ہوتا ہے وہ مخدوم خلائق بن جایا کرتا ہے. تو حدیث گواہ ہے اللہ اکبر, تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو کیا پاؤ گے, اور یا اکرام کے مقام کو ذرا پاؤ گے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی و صحابہ و بارک وسلم. اور علماء کرام نے وہی کی تعریف یہ کی کہ وہی اس کو کہا کرتے ہیں جو ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور صفات کے جلوے دیکھے, ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات اور افعال کے جلوے کو مشاہدہ فرمائے, اس کا چلنا اللہ کے لیے ہو, اس کا کام کرنا اللہ کے لیے ہو, سونا اللہ کے لیے ہو, جاگنا اللہ کے لیے ہو. اور وہی کی تعریف حدیث میں یوں آئی کہ ہم الذین اذا هم ذکروا اللہ, یہ وہ لوگ ہیں جن کو دیکھا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جا رہا ہے. رسول کی ہم تری کرتے ہو محض اللہ رب العالمین, رسول کی ہم تری تو درکنا اللہ اکبر, ذرا بہت آدم کی ہم تری کرو محض اللہ رب العالمین, آجا معین الدین علی میری کتاب رستا بن جاؤ, آجا معین الدین علی میری کی چہرے انور کو جو دیکھ لیتا ہے وہ اپنا جو ہے قابو نہیں رکھتا ہے, وہ ان کے رنگ میں رنگ جاتا ہے. حضرت غوث اعظم کو جو دیکھ لیتا ہے وہ ان کے رنگ میں رنگ جاتا ہے, جو ان کو دیکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ یاد آتا ہے, اور جو بڑی تکلیف لے جاتا ہے دنیا سے تو اس کی قبر شریف پر جو ہے بارش انوار ہوا کرتی ہے. دنیا کی جو ہے تمام جلوہ سامانیاں ایک طرف ہے اور اللہ کے ولی کی خبر طرف ہے, اللہ کے ولی کی خبر پر جو گلس اور جو صداقت تم کو حاصل ہوگی وہ دنیا کی جلوہ سامانیوں پر حاصل نہیں ہوگی. ٹوٹا ہوا دل جو ہے تو پھر پائے گا اللہ کی ولی کی خبر پر, ٹوٹا ہوا دل جو ہے جلوہ سامانیوں کو تو پھر نہیں پا سکتا. محمد تمام باتوں سے معلوم یہ ہوا کہ اولیاء کرام جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا ہم سے افضل بنایا ہے, ہمیں دیکھو تو خدا
سایہ نہیں آئے گا. ہمیں دیکھو تو کوئی غیر معمولی بات جو ہے ظہور میں نہیں آئے گی, لیکن اولیاء کرام کو دیکھو گے تو ان کو جو ہے سب ہمیں جمال خدا پاؤ گے, نور خدا کا منظر پاؤ گے, اور خدا کا ان کو منظر پاؤ گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرتوں کے سینکڑوں درمیان ان کی ہزار بات ملیں گے. تو یہ اولیاء کرام کی شان ہے. اور پھر جو ہے دنیا یوں کہے کہ اولیاء کرام کچھ نہیں کر سکتے ہیں محمد اللہ رب العالمین, اور یوں کہے کہ وہ ٹھیک ہو گئے مر کر کے مٹی میں مل گئے محمد اللہ رب العالمین. یہ دنیا کی بڑی قسمتی ہے جو اولیاء کرام کے بارگاہ میں جو ہے سادر ہوا کرتا ہے, اس کو فیض ملا کرتا ہے, اور ایسا فیض ملا کرتا ہے کہ ان شاء اللہ جو ہے مرتے دم تک اس کا ایمان جو ہے سلامت رہے گا, اور مرتے دم تک جو ہے وہ فیض ولی سے جو ہے دیابند رہے گا, اور جو ولی کے بارگاہ میں ستارے کیا کرتا ہے اللہ اکبر اس کا ایمان جو ہے اس وقت جو ہے وہ سخت ہو گیا جب اس ولی کی بارگاہ میں ستارے اللہ اور پرانے عظیم سے پوچھئے کہ ولی کس کو کہتے ہیں, یہ پرانے عظیم سنے گا تو بتایا کہ اللہ کے کچھ ایسے بندے بھی ہے جن کو تو قیامت کے دن کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا, کسی قسم کا کھٹکا نہیں ہوگا, ماضی کا رنج ملائے نہیں ہوگا. آخر وہ بندے کون ہے؟ اللہ فرماتا ہے وہ الذین آمنوا وکانوا یتقون, وہ اللہ کے بندے وہ ہے جو اللہ پر محمد رسول اللہ پر ایمان لائے, وہ قانون تقون, اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرا کرتے ہیں, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے منہیات سے باب رکھتے ہیں اور اس کے احکام کی وجہ آبری کیا کرتے ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہیں. یہاں پر جو ہے ایک بات قابل غور یہ ہے کہ دنیا جو ہے کسی سے غیر معمولی بات دیکھ لے, کسی سے اگر خلا سے عادت کوئی کام سرگر ہوتا دیکھ لے تو یہ سمجھ لیتی ہے یہ فلانا شخص جس سے ایک ایسی حیرت انگیز بات دور میں آئی اللہ اکبر اس کو علی ہونا چاہیے. دنیا ولایت کا یہ معیار نہیں ہے, ولایت کا معیار اللہ نے رکھا ہے ایمان, پھر اس کا عقیدہ صحیح ہو, اور پھر اللہ نے فرمایا وکانوا یتقون, اور جو تقویٰ کے مقام آنا پڑتا ہے وہ ولی ہے. اگرچہ اس سے اپنی زندگی میں حیات شریف میں ایک کرامت بھی حاضر نہیں ہوئی, اس نے ایک مرتے کو نہیں جلایا, اس نے کوئی کام نہیں کیا ایسا جس کو کرامت کہا جا سکے, لیکن وہ ولی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ڈرتا رہا, جس نے اپنا عقیدہ درست رکھا. تو ولی وہ ہے جو شریعت مصطفیٰ کو بنتا ہوا ہے وہ کا پابند ہے, اور جو شریعت مصطفیٰ کے خلاف جائے اور اس کے کہنے سے بیمار چلنے لگے, اگر وہ آسمانوں پر اٹھنے لگے تو وہ ہر چیز ولی نہیں ہے. اگر ولایت کا یہی معیار ہے تو جیپال کو بھی ولی کہنا چاہیے. جیپال کو اللہ نے یہ طاقت دی تھی کہ وہ ہوا میں اڑ لیا کرتا تھا, لیکن وہ ولی نہیں تھا. حضرت آدم علیہ الدین علی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ ولی تھے کہ انہوں نے اس کے چوبڑے کو جو ہے مات کر دکھایا اللہ اکبر. تو ولی وہ ہے جو شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پابند ہو, اور جو شریعت مصطفیٰ کا پابند نہیں ہے. تو علماء نے فرمایا ہے کہ اگر تم اس شخص کو دیکھو جس کے حکم سے دیوار چلا کرتی ہے, جو آسمان پر اڑا کرتا ہے, ایوان میں اڑا کرتا ہے, اور وہ خلاف شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چل رہا ہو, ہرگز اس کو بڑی تصور مت کرو, وہ شیطان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جو ہے ہر قبیل استدراج اپنے عذاب میں کھانپنے کے لیے اس کو اللہ نے طاقت بخشی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ دنیا تو اولیاء کرام کے اختیار کا اللہ اکبر انکار کرتی ہے. اللہ نے اپنے دشمنوں کو اور اولیاء کرام کے دشمنوں کو محمد رسول اللہ کے دشمنوں کو بھی وہ طاقت عطا فرمائی ہے اللہ اکبر. تو یہ طاقت تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, یہ کوئی تصرف بڑی بات نہیں ہے. بڑی بات کیا ہے کہ تقویٰ کے مقام اعلیٰ پر فائز ہونا اور ایمان صحیح رہنا, یہی جو ہے بڑی بات ہے. اس کے ساتھ اللہ کا کرم ہوتا ہے تو ولی کے ہفتے کرام پر کرامتوں کا ظہور ہوا کرتا ہے, تاہید اسلام کے لیے کرامتوں کا ظہور ہوا کرتا ہے اللہ اکبر. تو کرامت جب معتبر ہے جبکہ شریعت کا اتباع ہو, شریعت کا اتباع نہ ہو تو وہ کرامت کرامت نہیں ہے بلکہ استدلال ہے. اگر اس کے مقصود کے واسط ہو اور اگر اس کے مقصود کے مخالف ظاہر ہو
تو وہ اطالت ہے اللہ نے اس کی توحید کی ذریعہ سے مجھے اللہ تعالی علی بنا مشتی علی وعلی بنا کریمنا مولانا محمد بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ و صحبہ وسلم. اللہ نے بتا دیا کہ وہ الذین آمنوا وكانوا يتقون, اللہ کے ولی بندے اللہ کے اولیاء وہ ہیں جو کہ اللہ تبارک و تعالی پر اور محمد رسول اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, وكانوا يتقون اور مقام تقوی پر فائز ہیں, اللہ تبارک و تعالی سے ڈرا کرتے ہیں. آپ یہ سوال کریں گے ایمان تو ہمارے پاس بھی ہے, اللہ تبارک و تعالی سے ہم بھی ڈرا سکتے ہیں. کون سا ایسا مسلمان ہوگا بندیم جو اللہ سے ڈرتا ہو اور اس کے پاس راہی برابر ایمان نہ ہو؟ بتائیے کوئی ایسا بندہ ہے؟ کوئی ایسا بندہ نہیں ہے. لہٰذا ہمیں بھی بڑی کہنا چاہیے, ہم بھی ہو گئے اللہ کے ولی. سنیے پہلے آپ یہ بات سمجھیے کہ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور محمد رسول اللہ پر ایمان رکھتا ہے اللہ اکبر, وہ عام مرنا کے اعتبار سے ولی ہے, اس کو بھی ولایت سے حصہ ملا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ نے اس کو محروم نہیں کیا ہے جو اللہ پر ایمان رکھے اور اللہ سے ڈرے, اللہ نے اس کو بھی ولایت کی ہے. ولیوں کے تو پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بھی ولایت کے ادنا کر کے سر رکھا ہے, ولایت کا درجہ فرمایا ہے. لیکن ولی ہم جس کو کہا کرتے ہیں اور اس میں جس کی جان آتا ہو آنا ہے اللہ اکبر, وہ ہم جیسا ولی نہیں ہے. ایک ہے کہ ہمارے پاس بھی ایمان ہے, تقویٰ ہمارے پاس بھی ہے, لیکن یہاں پر تعریف کی جا رہی ہے ان اولیاء کرام کی اللہ اکبر, جن اولیاء کرام کو ہم حضرت غوث اعظم کے نام سے یاد کیا کرتے ہیں, حضرت غالب معین الدین اجمیری کے نام سے یاد کیا کرتے ہیں, حضرت جنید بغدادی کے نام سے یاد کیا کرتے ہیں. وہ اولیاء کرام ایسے ہیں جن کا ایمان کسی صورت میں متبدل ہو نہیں سکتا ہے. ان کا ایمان جو ہے ایسا راسخ ایمان ہے اللہ اکبر کہ دنیا پھر جائے لیکن وہ اپنے مسلک سے نہیں پھر سکتی ہے. تو وہ جو ہے اگر تمہارے پاس جو ہے ایسا ایمان ہو جائے تو تم بھی جو ہے ولی شامل ہو سکتے ہو, اور ان کی تقویٰ کیسی تقویٰ ہوا کرتی ہے. ہماری تقویٰ کو دیکھ لیا ہے کہ ہم کم از کم قبر سے بچے ہوئے ہیں, لیکن ان کی تقویٰ اس مقام کی تقویٰ ہوا کرتی ہے کہ ہم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ ان خبر اپنی اسی سوا کا ارادہ تم اور آخری یوم ہم تو یہ جتی اگر میرے دل میں ہے باری تعالیٰ میرے ماں سوا کا ارادہ بھی آ جائے تو میں یہ سمجھ لوں گا کہ میں بد نصیب ہو گیا, میں بد وقت ہو گیا. اللہ ہمارا ایسا مقام نہیں ہے. اللہ کے ماں سوا کتنے خیالات جو ہے جگہ دیا رہتے ہیں اور خیالات سمایا کرتے ہیں اللہ اکبر. تو یہ مقام اتفاق ہے, مقام تعریف ہے, اور مقام تعریف میں جو ہے اللہ اکبر وہ حکم خاص پہنچایا کرتا ہے کہ یہاں پر مطلق ایمان مراد نہیں ہے بلکہ ایمان کامل مراد ہے, اور مطلق تقویٰ مراد نہیں ہے بلکہ تقویٰ کاملہ مراد ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ایمان کامل کی دولت سے نوازے اور تقویٰ کاملہ کی دولت سے نوازے, اور اولیاء کرام کے زمرے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو رکھے, ان کے زمرے میں ہم کو مارے اور انہیں کے زمرے میں ہم کو اٹھائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.